درود پاپڑی صلی اللہ علیہ کا یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ پڑھیے صلی اللہ علیہ کا یا رسول اللہ وسلم علیک سامعین باتمکین، آپ کی اس تقریب سعید میں برادر مکرم محترم حضرت علامہ قاری عبدالغنی صاحب مدظ اللہ العالی نے یاد فرمایا، حاضر ہو آیا ہوں اور اس کے بعد بڑی خوشی ہوئی کہ بڑی مدت کے بعد، ایک لمبے عرصے کے بعد، مفتی اعظم کشمیر، مفتی اہل سنت علامہ مفتی محمد حسین صاحب چشتی مدظ اللہ العالی سے ملاقات ہو گئی، اور مجھے ایک دن قاری محمد ظہیر اقبال صاحب بتا رہے تھے کہ آپ جب بنڈ یا باسپور گئے تھے نا، اس وقت میں طالب علم تھا۔ تو دیکھیں، زندگی میں اللہ تعالیٰ نے مفتی صاحب سے ملاقات کرا دی، الحمدللہ۔ یہ کوئی مبالغے کی بات نہیں ہے کہ میں مفتی صاحب کو خوش کرنے کے لیے یہ بات کر رہا ہوں، بلکہ یہ حقیقت پر مبنی بات ہے کہ آزاد کشمیر کی سرزمین میں، اور بالخصوص پونچھ اور اس کے اس علاقے میں جو دور افتادہ علاقہ ہے، اس میں حضرت مفتی صاحب نے مسلک اہل اور مسلک اعلی حضرت کی پاسبانی صحیح معنوں میں فرمائی ہے۔ اور دیوبند کا ایک بہت بڑا قلعہ جو پلندری میں تھا، اس کے مقابلے میں الحمدللہ بریلوی مکتبہ فکر کو وہ ترویج اور ترقی دی کہ آج انگلینڈ کیا یورپ کی سرزمین میں وہاں کے طالب علم دین اسلام کی خدمت فرما رہے ہیں۔ دعا فرمائیں اللہ تعالیٰ مفتی صاحب قبلہ کو عمر خضر عطا فرمائے۔ چونکہ حضرت مفتی صاحب چشتی ہیں، اس لیے چشتی ہونے کے حوالے سے حضرت خواجہ خواجگان غریب نواز خواجہ پیر سید مہر علی شاہ صاحب گولی رحمت اللہ علیہ کی مشہور زمانہ کے نعت پاک، جس کو جب بھی پڑھیں، جس وقت بھی پڑھیں، ایک نئی تاثیر محسوس ہوتی ہے۔ آپ کا اجتماع، حضرت شکوہ فرما رہے تھے کہ تھوڑا ہے، حقیقت یہ ہے کہ ذوق کے اعتبار سے یہ بڑا ہے، اور یہ جو ساتھیاں درمیان میں یہ گیپ ہے، یہ پورا کر دیں، آگے آگے ہو جائیں، بڑی مہربانی۔ وہ نوجوان جو ہیں، پتہ نہیں کیا وجہ ہے کہ وہ آتے ہی دیواروں کے ساتھ لگ گئے ہیں، کوئی سمجھ نہیں آئی۔ آ جائیں بیٹے، آگے آ جائیں جناب، مہربانی فرما دو، تھوڑے تسی اگے آ جاؤ، بڑی مہربانی، بڑی مہربانی، شکریہ۔ اب چونکہ یہ محفل پاک میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے بھی ہے، اور سرکار غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے سے بھی ہے، اس لیے اس حوالے سے میں آپ دوستوں کے خدمت عالیہ میں کلام پیش کروں گا، اور انتہائی ادب سے گزارش پیش کروں گا کہ آپ اپنے ذوق کو ملوز خاطر رکھتے ہوئے سبحان اللہ کا جو ورد ہے، اس کو جاری و ساری فرمانا۔ کیا کہنا بولیں؟ زور سے کہہ دیں، پھر کہہ دیں، یہ ذکر الہی ہے نا، پھر کہہ دیں۔ اب نعت پاک پیش خدمت ہے۔ اج سکھ مترا دیو دے اج سکھ مترا دیو دے ری کیوں دلڑی اداس گنے ری
ਸਿੱਖ ਮਿੱਤਰਾ ਦੀਵਾਂ ਕਿਉਂ ਦਿਲੜੀ ਉਦਾਸ ਗਲੇਰੀਏ ਲੋ ਲੋ ਵਿੱਚ ਸ਼ਾ ਚੰਗੇ ਅੱਜ ਨੈਨਾ ਲਾਈਆਂ ਕਿਉਂ ਜੜੀਆਂ ਮੁੱਖ ਚੰਦ ਬਦਲ ਮੁੱਖ ਚੰਦ ਬਦਲ ਸ਼ਾਸ਼ਾ ਮਖਮੂਰ ਅੱਖੀ ਹਿੰਨ ਮਦ ਭਰੀਆਂ ਕਾਲੇ ਜ਼ੁਲਫ ਤੇ ਅੱਖ ਮਸਤਾਨੀਏ ਮਖਮੂਰ ਅੱਖੀ ਹਿੰਨ ਮਦ ਭਰੀਆਂ ਕਹਿੰਦੇ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਇਸ ਸੂਰਤ ਨੂੰ ਮੈਂ ਰੱਬ ਦੀ ਸ਼ਾਨ ਆਖਾ ਵੀ ਕਹਿੰਦੇ ਸੱਚ ਆਖਾ ਤੇ ਰੱਬ ਦੀ ਸ਼ਾਨ ਕਹਿੰਦੇ ਨਾ ਸੱਚ ਆਖਾ ਤੇ ਰੱਬ ਦੀ ਸ਼ਾਨ ਆਖਾ ਸੱਚ ਆਖਾ ਤੇ ਰੱਬ ਦੀ ਸ਼ਾਨ ਆਖਾ ਉਹ ਜਿਸ ਸ਼ਾਨ ਤੋਂ ਸ਼ਾਨ ਸਭ ਬਣਿਆ ਸੱਚੇ ਆਖਾਂ ਤੇ ਰੱਬ ਦੀ ਮੈਂ ਸ਼ਾਨ ਆਖਾਂ ਜਿਸ ਸ਼ਾਨ ਤੋਂ ਸ਼ਾਨ ਸਭ ਬਣਿਆ ਕਹਿੰਦੇ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਫਿਰ ਕਹਿੰਦੇ ਇਨ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਕਹਿੰਦੇ ਜ਼ੋਰ ਸੇ ਕਹਿ ਦੇਣ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਜ਼ੋਰ ਚ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿੱਥੇ ਮੇਰੀ ਅਲੀ ਕਿੱਥੇ ਤੇਰੀ ਸਨਾ ਗੁਸਤਾਖ ਤਕਬੀਰ ਨਾਰਾ ਰਸਾਲਤ ਯਾ ਨਾਰਾ ਰਸਾਲਤ ਯਾ ਸਾਜਦਾਰ ਗੋਲਾ ਸ਼ਰੀਫ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਮਾ ਅਜਾਂ Oh,
سنا گستاخ سید نصیر الدین نصیر صاحب رحمت اللہ علیہ لکھتے ہیں کہنے کو تو ناتے کہنے کو تو ناتے اے سب آفاقی ہے کتھے مہری علی آپ کہیں کتھے مہری علی کتھے تیری سنا کیا خوب کہا سبحان اللہ کتھے مہری علی کتھے تیری سنا خوب کہا کہیے سبحان اللہ. اور سید ریاض الدین ریاض صاحب کہتے ہیں سرکار گولوی رحمت اللہ علیہ کے اس کلام کو سن کر انہوں نے متاثر ہو کر یہ بات کہی کہ کتھے مہری علی کہیں کتھے کتھے مہری علی کتھے مخدوم میرے میں خادم ہو مخدوم میرے فیض ریاض علی دائے اللہ آپ بھی کہہ دیں یہ فیض ریاض علی دائے جو چڑیاں اے فیض ریاض رسول پاک کا میری طرف سلام آیا کہہ دے سبحان اللہ رسول پاک کا رسول پاک کا میری طرف سلام آیا میری زباں پہ جس دم مولا علی کا نام آیا رسول پاک کا میری طرف سلام آیا میری زباں پہ جس دم کہے مولا علی کا نام آیا کتھے میرے علی کتھے تے گستاخ اکھیں کتھے جا اڑیاں اپنے ذوق عمل سے خاطر رکھتے ہوئے اب چند رباعیات میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے اور اس کے متصل ہی سرکار غوث پاک رضی اللہ تعالی عنہ کی بارگاہ میں نذرانہ عقیدت پیش خدمت ہوگا اب تمام دوستوں سے التماس ہے درود پاک پڑھیے صلی علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ پڑھیے صلی علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا ایک ربائی ابتدان شیخ طریقت حضرت پیر سید معروف حسین شاہ صاحب قادری نوشہی مدس اللہ علیہ کی پیش خدمت ہے جو میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے ہے پیر صاحب لکھتے ہیں ظلمت کا دا جہان نو کرن روشن
آواز نہیں آ رہی, کہہ دیں ظلمت کا نام جہان نو کرن روشن, آپ ہی کہتے مائی آمنا دا سونا چن آیا کالے کلمہ نو دیکھے زیا ولا دور کرن وسواس تے زن آیا. ذرا مل کے پڑھتے ہیں کہ ظلمت کا تا جہانو کرن روشن, ظلمت کا تا جہانو کرن روشن, مائی آمنا دا سونا چن آیا, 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 کالے کلباں نو دیکھے زیا اللہ, کالے کلباں نو زیا اللہ دور کرن وسواس تے زن آیا. یا ہمارے دوست پرانے ساتھی کبھی کبھی اس پر بلاتے ہیں نا, یہ صلاح الدین صاحب یہ سامنے بیٹھے جھوم رہے ہیں پیار محبت سے, ان کے یہ ان کے علاقے کے انداز میں یہ یہی رباعی پیش خدمت ہے. مجھے وہ آپ کا بھی علاقہ ہے, ان کا بھی علاقہ ہے, اس میں یہ رباعی پیش خدمت ہے کہ ظلمت کا دا جہان کرن روشن, کہہ دے سبحان اللہ, اے ظلمت کا دا جہان نو کرن روشن, مائی آمنا دا سونا چن آیا اللہ, اے ظلمت کا دا جہان نو کرن روشن, مائی آمنا دا سونا چن آیا, کالے کلباں نو دیکھے زیا اللہ, کالے کلباں نو دیکھے زیا اللہ, دور کرن وسواس تے زن آیا. یہ اللہ اللہ یہ ذکر ہے نا, تو یہ آپ مل کے کہیں گے تو ذکر اجتماعی طور پر اور مزیدار ہو جاتا ہے کہ دونا بس میں کائنات وچ اللہ اللہ, سب کی آواز آنی چاہیے کہ دونا بس میں کائنات وچ اللہ اللہ, متھے سہرا لولا بن آیا, اے گان متھے سہرا لولا کدا بن آیا, عارف کرن سلام یا ملک نوری, شین شاہ شین شاہ عرب بن تھن آیا. میں لمبا کرتا جاؤں لمبا ہوتا جائے گا, میں بھی جامع جامع کام کر رہا ہوں. میاں محمد صاحب عارف کھڑی رحمت اللہ علیہ کے دو تین شعر پیش خدمت ہے میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے. میاں صاحب لکھتے ہیں آپ فرما دیں سرکار کی میلاد کے حوالے سے, آپ فرما دیں دنیا تے جد, کہہ دو سبحان اللہ, اے دنیا تے جد اے ظاہر ہویا,
فرمان تخت چوباره تخت چوباره تخت چوباره تخت چوباره ای شای کمبه